الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض ها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم إسلام الدين الحيم عزيز طلبات محترم أساتذة الإسلام ملت کی ماں اور بہنوں یہ اللہ رب العزت کا اس امت کے اوپر فضل و احسان ہے کہ اس کے افراد کی عمریں کم ہونے کے باوجود اللہ رب العزت نے اس کے لیے کم مدت میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کے اچھے اعمال کرنے کے بار بار مواقع فراہم کیے کہ آپ تھوڑی سی مدت میں معمولی کا نیک اور اچھا عمل کر کے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خوشبو ہو سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب حاصل کریں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری شریعت میں جو اعمال مطلوب ہیں اس امت سے جو کام ہمیں انجام دینے چاہیے ہم اس راہ اور اس راستے سے اس نگر سے ہٹ کر ان بہت سارے ایسے کاموں میں مبتلا ہو جاتے ہیں جن سے اجر و ثواب کی امید تو بہت دور کی بات ہے. اگر ہم برابر سلامت سے سوچ رہے تو غنیمت ہے, لیکن مزید ہماری زندگی میں گناہوں کا اضافہ ہوتا ہے, ہمارے نئے اعمال میں نافرمانیاں لکھی جاتی ہیں, ہمارے نئے اعمال میں یہ بات لکھی جاتی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ رب العزت کی حرمتوں کو پامال کرتے ہیں. نئے سال یا نئے مہینے کا استقبال اس امت کے لوگ بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں روئے گڑگڑائے توبہ کریں اپنے گناہوں سے معافی کرے اور نئے سال کا استقبال نئے عزم نئے حوصلے کے ساتھ کریں, اچھے کاموں کے ساتھ کریں, نیکیوں کے ساتھ کریں. لیکن اس امت کے افراد نئے سال کا استقبال اس مہینے کی حرمتوں کو پامال کرتے ہیں, نوحہ اور ماتم کے ذریعے سے نئے سال کا ہم آغاز کرتے ہیں. اور ایک اتفاقی حادثہ اسلامی تاریخ میں جو پیش آیا ہے اس کے ماتم کی ذریعے سے ہم نئے سال کا استعمال کرتے ہیں. ہماری شریعت میں جو ہدایات ہم کو دی گئی ہیں وہ ہمارے پاس جو کتاب موجود ہے
اس میں وہ ہدایات لکھی ہوئی ہے کہ ہم کو کیا کرنا ہے اور کیا کرنا چاہیے. اور مزید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات کو دیے تھے, اس امت کی رہنمائی فرمائی ہے کہ اللہ رب العزت کو ہم سے مطلوب کیا ہے, اللہ رب العزت ہم کو کیا کروانا چاہتا ہے. اس محرم کے مہینے کے تعلق سے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں کیا ہدایت فرمائی, آپ کے سامنے جس آیت کی تلاوت کی ہوئی اس آیت میں اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہے اس کی کتاب میں. اللہ نے لوح محفوظ میں ہر چیز درج کر دی, اس میں یہ بات کی درج ہے کہ مہینوں کی تعداد 10 ہوگی. جس دن سے اللہ رب العزت نے اس دنیا کو بنایا ہے, آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے, اس دن سے ہی اسلامی مہینوں کی تعداد 12 چلی جا رہی ہے. اور ان 12 مہینوں میں سے اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا منہا اربع کی مہینے, اسلامی کیلنڈر کے جو 12 مہینے ہیں ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں, ادب والے ہیں, احترام والے ہیں. اس کے بعد کیا بال کرتی ہوں چاہیے, یہی درست بھی ہے. یعنی اسلامی مہینوں کی تعداد کا 12 ہونا اور ان میں سے 4 مہینوں کا غربت والا ہونا یہ صحیح بات ہے. فلا تظلموا فيهن انفسكم, لہذا اللہ رب العزت نے خصوصیت کے ساتھ لوگوں سے انہیں مطالبہ کیا ہے کہ ایک غربت والے مہینوں میں اپنے اوپر ظلم نہ کرو, ظلم سے باز آ جائے. ویسے تو ظلم ہر وقت ہر گھڑی سال کا کوئی بھی دن ہو کوئی بھی وقت ہو حرام اور ممنوع ہے, لیکن خصوصیت کے ساتھ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان مہینوں کی حرمت ظلم کے ذریعے سے پامال نہیں ہونی چاہیے. مسلمانوں کو ہوش میں آ جانا چاہیے, نہ تو اپنے اوپر ظلم کرے, نہ دوسروں پر ظلم کرے, نہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جانے والا رویہ اختیار. کبھی کبھی انسان بغاوت سرکشی پر اتر آتا ہے, یہاں تک کہ اللہ رب العزت کو بھی چیلنج کر دیتا ہے. ہوش میں آنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں ان مہینوں میں کیا کرنا ہے, ان کو کیسے گزارنا ہے, کس چیز کی ترتیب دی کی گئی. اور بعض علماء نے کہا ہے اپنے اوپر ظلم کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس میں بالکل جدار نہیں ہونا چاہیے, اپنے پڑوسی نہیں ہونی چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ انسان کو گناہوں سے باز رہنا چاہیے, گناہوں کے جتنے بھی دروازے کھلے ہوئے ہمارے درمیان خصوصیت کے ساتھ ان مہینوں میں بند ہو جانا چاہیے. اگر آپ گناہوں کا دروازہ بند نہیں کرتے تو ایسے صورت میں ان مہینوں کی غربت کو پامال کرتے ہیں, اور ان مہینوں کی غربت کا پامال کرنا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے. جس طریقے سے اللہ رب العزت نے ان مہینوں میں اجر و ثواب دیا کر رکھنا ہے, لیکن اگر آپ کریں گے اچھا کام کریں گے اور اگر اس مہینے کی غربت کو پامال کریں گے تو اسی حساب سے اللہ تعالیٰ نے سزا بھی سب رکھی. اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ ان مہینوں میں ظلم و زیادتی اپنے پوری اور ہر طرح کے گناہ سے اپنے آپ کو الگ رکھیں. اس آیت کی مزید تشریح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. آپ ہی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان زمانہ قد استدار کا ہے تو یہ خلق اللہ سبحانہ و تعالی, زمانہ گھوم گھما کر اپنی اصلی حالت پر آ جائے,
اسی طرح سے جس طرح سے اس دن کا جس دن اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا تھا، یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ مشرکین عرب اگر کہ ان مہینوں کا ادب و احترام کرتے تھے، لیکن وہ مسلسل تین مہینے گزرنے کے ہے، مسلسل تین مہینے پر جنگ کے بعد رہنا ان کے لیے اتنا مشکل تھا، اس لیے وہ محرم کے مہینے میں اگر انہیں کوئی خلاف اگر کام کرنا ہے، اس کی حرمت کے خلاف اگر ان کو کوئی کام کرنا ہے تو وہ اس کو سفر کر لیا کرتے، اور جو دوسرا مہینہ ہے اس کو بعد میں پہلے مہینے کی دیر کر لیا کرتے، آگے پیچھے کر لیا کرتے تھے، تقدیم و تاخیر کر لیا کرتے، جو لوگ بھی حد تک ادب و احترام کرتے تھے براہ راست وہ محرم کی حرمت کو پامال نہیں کرتا تھا، اس کی جگہ سفر کا مہینہ تصور کرتے تھے کہ ہم سفر سے نہیں ہیں، لیکن مسلمانوں کی جگہ کو ساتھ دیجیے کہ اس مہینے میں کتنے ایسے اعمال ہیں، کتنے ایسے کام ہیں، میں آج ان کو ذکر کروں گا، کئی تمہارا اعمال ہے جن کے ذریعے سے ہم اس مہینے کی غربت براہ راست کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تان حج کیا ہے وہ ذوالحجہ کے مہینے میں ہوا ہے، اس سے پہلے ہم آپ کو سچی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حج کیا تھا وہ دل تانے سے نہیں لے جائے، کیونکہ مشرقین مہینوں کو آگے پیچھے کر لیے، اس لیے آپ نے بتایا کہ زمین زمانہ گھوم گھما کے اپنی اصلی حالت پر آ گئے، لہذا آپ کوئی تقدیم و تاخیر نہیں ہونی چاہیے مہینوں کے اندر، اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ سال کے 12 مہینے ان میں سے 4 مہینے ہو سکتے ہیں، 3 مہینے مسلسل ہے، القعدہ ذوالحجہ اور محرم یہ 3 مہینے تسلسل کے ساتھ آتے ہیں، 1 مہینہ رجب، یہ 4 مہینے حرمت کے مہینے، آپ ان مہینوں میں ہمیں کیا کرنا ہے، کون سے اعمال انجام دینے ہیں، یہ رہنمائی میں ہدایت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کو ملتی ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت سے اپنے مدینہ تشریف لے گئے، وہاں دیکھا کہ محبوب 10 محرم کا روزہ رکھتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ ایسا روزہ رکھو کہا کہ یہ اچھا دن، یہ وہ دن ہے جس میں اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کو فرعون اور اس کے لشکر سے نجات عطا فرمائی، لہذا موسیٰ علیہ السلام نے 10 محرم کا روزہ رکھا تھا، اللہ رب العزت کی شکرانے کے طور ان پر ان کی قوم پر اللہ رب العزت کا انعام اور احسان ہوا تھا، اس کے شکرانے میں یہ 10 محرم کا روزہ رکھا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نحن احق بذلك، ہم موسیٰ علیہ السلام سے تم کو زیادہ حقدار ہیں، لہذا آپ نے خود بھی روزہ رکھا، صحابہ کو روزہ رکھنے کا حکم بھی فرمایا، اور یہی روزہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے ساتھ ہجرت سے پہلے اپنی قوم کے ساتھ 10 محرم کا روزہ مکے میں بھی رکھا کرتے، لیکن وہاں مناسبت دوسری تھی، وہاں مناسبت یہ تھی کہ خانہ کعبہ کا غلاف تبدیل کیا جاتا تھا، نیا غلاف بنایا جاتا تھا، پرانا اتار دیا جاتا تھا، یہ 10 محرم کو تقریب ہوا کرتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکی زندگی میں بھی 10 محرم کا روزہ رکھتے رہے، مدینہ میں ہجرت کرتے رہے، اس کے بعد وہاں بھی آپ نے 10 محرم کا روزہ رکھنے کا حکم فرمایا، بلکہ ایک روایت کا الفاظ ہے، رویہ بن معاذ کہتے ہیں
ارسل النبي صلى الله عليه وسلم مقرات هذه الى قرى الانصار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کی صبح کو انصار کی بستیوں میں پیغام بھیجا, اعلان کرایا من اصبح مفطرًا فلیکن ما بقی قلوبہ, جس شخص نے آج روزہ لے رکھا ہے کچھ کھا پی لیا ہے, لہذا اب اس کو باقی دن بغیر کھائے پیے پورا کرنا ہے. وہ مغز بہت سارے من کر لیتے اور جس نے روزے تم نے کی ہوئی ہے اس نے روزہ رکھنا چاہیے. حال روبنی کہتے ہیں فکنا میں سے وہ لوگ, لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکومت فرمان کے بعد جو آپ نے عام اعلان کر رہے ہیں ہم دسویں محرم کا روزہ رکھتے اور کچھ یہ رکھتے وہ مستقبل کی دنیا میں اور ہم اپنے بچوں کو بھی روزہ رکھ رہے ہیں. جو کمسن بچے تھے چھوٹے بچے تھے ان کو بھی روزہ رکھ رہے ہیں. اور صحیح رسول کی روایت میں اس طرح کے الفاظ مسلموں کی دنیا رہنا شدہ وہ میں بھاگا نہیں میرے مسجد اور ہوگا رکھوا کے بچوں کے مسجد میں بھی لے جائے گا. اور اس بات کے سن وہ میں جان ہوں نہ ہوں اللہ ہوگا کیا کر لیں لائف کی بات کے بچے جو روزہ کی آگے نہ ہو ان کو بھوک لگی کی پیاس لگی, جب ان کو بھوک اور پیاس لگتی تھی تو ان کو بہلانے کے لیے کھلونا ان کو دیا جاتا تھا, روئی کا کھلونا دیا. کھانا ماننے کے لیے جو بچہ رہتا تھا تو ہمیں خود کھلونا اس کو دے دیا دیتے تاکہ اس سال کے وقت تک وہ بچہ روکا رہے, اس سال کا وقت قریب آ جائے. یہ اس وقت کی بات ہے جب رمضان کے روزے فرض نہیں ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بچے محرم کا روزہ رکھا ہے, صحابہ سے رکھوایا ہے, صحابہ یہ نہیں بلکہ بچوں نہیں رکھتا, لیکن جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے تو آپ نے اختیار دے دیا کہ جو سکتا ہے وہ روزہ رکھے جو سکتا ہے. لیکن آخری دن کے بعد ہمارے لیے ابھی موجود ہے کہ بچے محرم کا روزہ ہمیں رکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول یہ دس محرم کا جو آپ روزہ رکھواتے ہیں اس دن کو جو ہم سب نکارا اس دن کی بہت تعظیم کرتے ہیں اور آپ کو ان کی مخالفت کا حکم فرماتے ہیں. تو اگر آپ نے کہا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں نو محرم کا بھی روزہ رکھوں گا. یہ امت کے لیے جو مشروع عمل ہے محرم کے مہینے میں خصوصیت کے ساتھ وہ نو محرم وقت محرم کا روزہ رکھنا ہے. اور اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب جب اس دنیا میں بعد رمضان شہر اللہ محرم, رمضان کے فرض روزوں کے بعد سب سے افضل نفلی روزے وہ محرم کے مہینے کے. یعنی اگر کوئی شخص اس مہینے میں ایک آخرے دس دن کے روزے رکھنا چاہتا ہے تو رکھ سکتا ہے, پندرہ دن کے روزے رکھنا چاہتا ہے تو رکھ سکتا ہے, بیس پچیس دن کے روزے رکھنا چاہتا ہے تو رکھ سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی نفلی روزوں کی اس مہینے میں, اور اگر آپ زیادہ روزے نہیں رکھ سکتے ہیں تو کم از کم جمعرات کا تین سو روزہ رکھ سکتے ہیں, یا ایام بیس تیرہ چودہ پندرہ تاریخ کے روزے رکھ سکتے ہیں, اور اگر یہ سب نہیں کر سکتے ہیں تو کم سے کم نو دس محرم کا روزہ تو ہمیں رکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احتسبوا علی اللہ انہ یکفر الصلاۃ التي قبلہ, اگر کوئی شخص نو دس محرم کا روزہ رکھتا ہے تو میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ایک سال سے پچھلے ایک سال کی گناہ معاف فرما دیتا ہے. یہ فضیلت ہے اس مہینے کی روزے رکھنے کی, محرم کے مہینے میں
خصوصیت کے ساتھ یا تو دو روزے رکھے گئے یا دن و عموم جتنے بھی روزے آپ رکھ سکتے ہیں اس میں روزے رکھے گئے. روزوں کی فضیلت ہے ہماری شریعت کے اندر, لیکن ہمارے درمیان کیا کچھ ہوتا ہے وہ قابل غور ہے. ہمارے درمیان روزہ رکھنے کی بجائے لوگ روزے داروں اور روزہ رکھنے والوں کا ادب نہیں کرتے, احترام نہیں کرتے, بلکہ شریعت کی حرمت کو تعمال کرتے ہیں. لوگ دس محرم کو کیا کرتے ہیں, شبیلے لگاتے ہیں, دعوتیں کرتے ہیں, مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں, شربت کی شبیلے لگائی جاتی ہیں, حلیم اور بریانی پکا کر تقسیم کیا جاتا ہے. آپ سوچیے مشرقین کو حرمت توڑنے کے لیے کوئی ہیلا تلاش کرتے تھے, لیکن ہم کیا ہے براہ راست اس مہینے کی حرمت کو توڑتے ہیں. حکم ہے اس امت کے لوگوں کے لیے, استعمالی حکم ہے کہ روزہ رکھتے ہیں, لیکن ہمارے سامنے سے لوگ گزرتے ہیں ان کے شربت کا بھی آج کوئی پیش کرتا ہے, کوئی بریانی کی پلیٹ پیش کرتا ہے, کیا یہی روزے داروں کا احترام ہے؟ یہی اعمال ہمارے کرنے کے لیے آخر یہ کیوں کیے جاتے ہیں, یہ حرمتیں پامال کیوں کی جاتی ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک اتفاقی حادثہ ہے. وہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا حادثہ ہے جو سن 21 ہجری میں 10 محرم کو پیش آیا تھا. اور میں یہ بات کیا گیا محرم کے مہینے کی جو فضیلت ہے وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے لے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تو 61 سال کے بعد آئی, 3 اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکمل ہو گئے. دین کی حفاظت بھی اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ نہیں ہوئی ہے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت حسین کی شہادت نہیں ہوگی تو یہ دین زندہ نہیں ہے. یہ امتحان غلط فکر ہے کہ اس دین کا زندہ ہوا شہادت حسین پر موقف تھا. اللہ رب العزت نے اس دین سے زندہ و جاوید رہنے کی ذمہ داری ہے. دنیا لاکھ چاہے ساری دنیا کے لوگ مل کر اس دین کو مٹانا چاہے تو نہیں مٹا سکتے. شہادت حسین ہونی ہوتی ہے نہ ہوتی, یہ اللہ رب العزت کا بات ہے. اس دین کی حفاظت اللہ رب العزت نے اپنی ذمہ لی ہے. کتنی کوئی بھی شریعت ایسی نہیں ہوئی جس کی حفاظت اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ لی ہو, لیکن اس دین کی حفاظت اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ لی ہو. انا نحن غزلنا الذکر وانا له لاحقون. لہذا یہ تصور غلط ہے کہ شہادت حسین کی وجہ سے اس مہینے کی کوئی فضیلت اس کی اہمیت ہے. ہم وہ سارے کام کرتے ہیں جو نہیں کرنے چاہیے. آئیں کچھ علماء کرام کی فتاوے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, اور یہ وہ ان لوگوں کے فتاوے ہیں جن میں سے اکثریت مسلمانوں کی ان لوگوں سے عقیدت رکھتی ہے, محبت رکھتی ہے. عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جنہیں لوگ عقیدت کی وجہ سے پیرانے پیر بھی کہتے ہیں, سارے پیروں کے سردار, سارے گلیوں کے سردار سمجھتے ہیں, سارے گلیوں کے سردار, سب سے بزرگ رہتے سمجھتے ہیں. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اتنا غلو کرتے تھے موت آزم بھی گئے. موت آزم کا کیا مطلب ہے؟ وہ ہستی وہ ذات کی مصیبت کے وقت لوگوں کے کام آئے. کہیں بھی بندہ موجود ہے دنیا میں اگر مصیبت کی گرفتار ہے تو عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے یاد کرے تو اس کی پریشانی دور ہو جائے. یہ مطلب ہوتا ہے موت آزم کا. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ موت آزم اللہ رب العزت کی ذات, دنیا میں اللہ کے علاوہ کوئی ایسی کوئی ذات ایسی نہیں ہے جو بندے کی مصیبت کو اس کی تنہائی میں دور کر سکے سوائے اللہ رب العزت کی ذات. آئیے عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں شہادت حسین کی یادگار کے تعلق سے. کہتے ہیں کہ لو جاہ
ان يتخذ يوم موته يوم مصيبته لكان يوم الاثنين اولى بذلك. اذ امر الله تعالى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكذلك ابي بكر الصديق قبل فيه بنية الطالبين من عبارات موجودة اردو معنى عبارات كلمة في اول يوم وفاته حسين في يوم ماتم قرار دينا جائز ہوتا. دعوت حسین کو ماتم کا دن قرار دینا جائز ہوتا تو اس سے کہیں زیادہ حقدار دو شنبے یعنی پیر کا دن ہے کہ اسی روز اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وفات عطا فرمائی اور اسی دن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے. لہذا کوئی بتا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جس دن وفات ہوئی ہے اس دن کو کوئی شوق کا دن مناتا ہے؟ ان مجلس منعقد کی جاتی ہے, آپ کی وفات کی تفصیلات اس میں ذکر کی جاتی ہے؟ نہیں کیا گیا, اس لیے کہ جائز نہیں ہے. ہماری شریعت کے اندر کتنی عظیم شخصیت کی وفات ہو جائے تین دن سے زیادہ شوق منانے کی ہماری شریعت کو اجازت ہے؟ تو شہادت حسین کو کتنے سال ہو, لیکن مسلمان آج تک اس شہادت کا شوق بنا رہے اور عقل پر پتھر پڑے ہوئے. اگر یہ شہادت اللہ رب العزت کی طرف سے ایک انعام ہے, ایک اعزاز ہے اللہ کی طرف سے, ایک اعزاز ہے, تو پھر انعام اور اعزاز پر شوق منانے کا کیا مانا ہے کہ ہم آج تک جس تاریخ کو امام حسین کی شہادت کا شوق مناتے چلے آ رہے ہیں؟ اللہ کے رسول سے زیادہ آدمی کو لگتی ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول کی وفات سے زیادہ بمبارہ منظر ہو سکتا ہے اس دنیا میں؟ نہ ہوا ہے نہ ہوگا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ صحابہ ہی یہ بات کری. انس نے کہا ہے جو آپ کے خادم خاص تھے, دس سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی, کہتے ہیں ما رأيت يوما قط احسن ولا اجوع من يوم دخل علينا فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. میں نے اس دن سے زیادہ بہترین دن, اس دن سے زیادہ روشن دن کبھی نہیں دیکھا جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان تشریف لے کر آئے تھے. مدینے میں داخل ہوئے تھے لوگوں کے لیے سب سے اچھا دن تھا. اور اس کے بعد کہتے ہیں ما رأيت يوما كان اقوى ولا اجل من يوم مات فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. اور اس دن سے زیادہ برا دن, اس دن سے زیادہ تاریخ دن میں نہیں دیکھا ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہے. یہ تھا اللہ کے رسول کی وفات کا دن. اور اوپر وہ کیا سکتا ہے اللہ امام آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارے صحابہ کے ہوش و حواس ٹھیک نہیں تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا اتنا صدمہ تھا ان لوگوں کو, ان کا ذہن و دماغ کام نہیں کر رہا. لیکن کیا خوشی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن منایا ہے, اس کی مجلس منعقد کی ہے, نہیں کیے تو پھر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی مجلس منعقد کرنا ہمارے لیے کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ اور یہ ایک اور شخصیت مشہور شخصیت ہے ولی اللہ محمد دہلوی رحمت اللہ علیہ, ان کا فتویٰ سنیے. کہتے ہیں کہ اس زمانے میں جو خرابیاں ہمارے والدوں میں پیدا ہو گئی, جو تقریر کرنے والے حضرات ہیں, درس جلوس میں بولنے والے حضرات ہیں, کہتے ہیں کہ ان میں خرابیاں پیدا ہو گئی ہمارے زمانے میں. ان میں سے ایک خرابی ان کا نا تمیز کرنا درمیان موضوعات کے موضوعات کی. یہ جو تقریر کرنے والے حضرات ہیں, یہ صحیح اور غلط کی تمیز ان کی یہاں اٹھ گئی ہے کہ صحیح روایت کیا ہے, صحیح واقعہ کیا ہے, غلط کیا ہے, ان کے درمیان یہ کمی نہیں پائی جاتی. کہتے ہیں انہی قصوں میں کربلا کا قصہ بھی جو منزلات اور بے ایسی چیزیں بیان کرتی ہیں مقرری نظرات خطبہ اللہ ان میں سے شاہ ولی اللہ محمد پہلوی کے نزدیک کربلا کا واقعہ بھی. اللہ ہمارے لیے پتہ جائز نہیں ہے کہ شہادت حسین ہے کی وجہ سے ہم اس واقعے کو بیان کرو. آگے ایک اور بزرگ ہستی ہے اور مشہور شخصیت ہے
اللہ علیہ اور ان کے ماننے والوں سے کثرت ہے، اس لیے مسجد اتر رہا ہے، سوال کیا جاتا ہے، اس سوال کے جواب میں کہ مجلس مجلس کم حضرت حسین کی مقرر کرنا جائز ہے یا ناجائز؟ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غم کی مجلس مقرر کرنا جائز ہے یا ناجائز؟ لہذا مولانا یہ فتوا کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہتے ہیں غم کی مجلس تو کسی کے واسطے درست نہیں، غم کی مجلس کسی کے لیے مناسب کرنا، کسی کے واسطے مناسب کرنا درست نہیں۔ تو کہتے ہیں کہ حکم صبر کرنے اور غم کی رفع کرنے کا، ہماری شریعت کا جو حکم ہے وہ صبر کرنے کا آیا ہوا ہے، غم کرنے کا نہیں آیا ہوا ہے۔ تعزیت اور تسلی آگے چل کے کہتے ہیں اسی واسطے کیا جاتا ہے، کسی کی وفات ہوتی ہے تو آپ تعزیت کے لیے جاتے ہیں، اس کو تسلی دیتے ہیں کہ بھائی یہ اللہ کا حکم تھا، ہمارے کو مرنا ہے، موت آ گئے، اب اس پر ہنگامہ کرنا، شور مچانا یہ جائز نہیں ہے، تسلی دینے کے لیے آتا ہے۔ کہتے ہیں اس کے خلاف غم پیدا کرنا خود مصیبت ہے، امام حسین کی شہادت کو زندہ کرنا، پڑھنا، یادگار بنانا، یہ تو خود مصیبت سے داخل ہوگا۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں شہادت حسین کا ذکر مجمع کرتے ہیں، یعنی لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، سوائے اس کے مشابہت روابط کے لیے، ایک تو مصیبت کو زندہ کرنا ہوا، دوسری خرابی اس میں شیعوں کی مشابہت پائی ہے، شیعہ حضرات کے یہاں یہ شہادت حسین کا غم زندہ کیا جاتا ہے، نوبت باتیں کیا جاتا ہے۔ لہذا سنیوں کو یہ مجلس مناسب نہیں کرنی ہے، اور نہ اس طرح کی مجلسوں میں کرنی چل رہا ہے۔ ہمیں افسوس ہوتا ہے، میرے کئی اخبارات سے ان وار سرخی پڑے لکھا ہوا ہے شہید اعظم کانفرنس، شہید اعظم کانفرنس کرنے والے چہرے سن لیا جائے، اسی طرح سے شہدائے کربلا کانفرنس، یہ کرنے والے کون ہیں؟ سنی حضرات ہیں یہ کرنے والے۔ رشید احمد گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ شہادت حسین کی مجلس مناسب کرنا یہ رافضیوں کی شیعوں کی مشابہت کے ہمارے لیے جائز نہیں، یہ اگر کیسے سننی ہے؟ ہم اپنے علماء کرام کی بھی نہیں سنتے ہیں، ہمارے علماء کرام ہم سے کیا کر رہے ہیں، وہ بھی ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ اسی طرح سے مشہور مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ بھی، ان کا فتویٰ بھی ان کی کتابوں میں موجود ہے، لیکن افسوس ہوتا ہے ان کے ماننے والے سب سے زیادہ اس طرح کی مجلسوں میں کبھی کو سب سے زیادہ شہادت حسین کا ذکر کرنے والے یہی لوگ ہیں، جبکہ ان کا صراحت کے ساتھ فتویٰ موجود ہے۔ فتویٰ پوچھا گیا ہے کہ محرم میں لوگ نہ کھانا پکاتے ہیں نہ جھاڑو دیتے، اسی طرح سے کپڑے بھی نہیں اتارتے، اسی طرح سے محرم میں شادی بیاہ بھی نہیں کرتے۔ ہمارے شادی حال ہے محرم کے مہینے میں بکنگ بند ہو جاتی ہے، سندھی لوگ محرم کے مہینے میں شادی نہیں کرتے۔ آئیے سنیے مولانا کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں یہ تینوں باتیں سوگ ہیں اور سوگ حرام ہے والی شریعت میں، یہ مسئلہ ہے، یہ اصل حقیقت ہے کہ سنیوں کو تو اس طرح کی مدد سے مناسب نہیں کرنی چاہیے، چاہے مسجد ہو، چاہے مدرسہ ہو، چاہے کہیں بھی ہو، ان مجلسوں سے باہر آنا چاہیے۔ آپ کے علماء کرام کا فتویٰ ہے کہ یہ رافضی اور سنیوں کی کون ہے؟ رافضی کیا یہ وہ ہے جو صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، جن صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، جن صحابہ کا شہادت حسین سے کوئی تعلق ہی نہیں رہا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالیاں دیتے ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کب ہوئی ہے؟ ابو بکر کی وفات کب ہوئی ہے؟ شہادت عمر کے خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی ہجری میں ہوئی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 35 ہجری میں ہوئی، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 21 ہجری میں ہوئی۔ تو آخر ابو بکر، عمر، عثمان اور اس کے علاوہ دیگر جو صحابہ کرام ہیں جن کا شہادت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، ان کو گالیاں دینے کا کیا مطلب ہے؟ ان کو کیوں برا بلا کہا جاتا ہے؟
ان کو تو کیوں گالیاں دے گئے تھے؟ ان کا شہادت حسین میں کوئی ہاتھ تھا؟ کوئی آنا بتا تھا؟ تو یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے صحابہ کی توہین کرتے ہیں. ان صحابہ کے اللہ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے بارے میں کہا اللہ کا تو ہوا تھا میرے صحابہ کو برا بنا دیا. کیوں برا بنا دیا؟ ان کا کیا مقام ہے؟ کیا درجہ ہے؟ کیا حیثیت ہے؟ کہا کہ تم اپنے درمیان ان کے درمیان اس طرح کے مقام کو سمجھنے کی کوشش کرو. اگر انہوں نے اللہ کی راہ میں ایک مد 600 گرام دی یا اس کا آدھا اس کا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے اور تم ایک پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر دو تو تم ان کے برابر نہیں ہو سکتے. ابن عمر نے کہا کہ کسی صحابی نے اللہ کی رسول کی صحبت سے ایک گھڑی بھی گزار دی ہے. تم زندگی میں دل پڑے اور عبادت کرتے ہو تو تم صحابی کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے. یہ وہ صحابہ ہے جن کو یہ شہادتیں حسین بنانے والے جانیاں دیتے ہیں برا بنا دیتے ہیں اور ہم ان کی مجلسوں میں جا کے ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. شہادت حسین کی مجلسیں اپنی مسجدوں میں منعقد کرتے ہیں. افسوس ہوا تجھے یہ ہونا ہی نہیں چاہیے. صحابہ آپ کے علماء کرام کا مسئلہ ہے کہ رافضیوں کی مشابہت ہے مشاورت سے بچنا چاہیے. مجھے امید ہے کہ سنی حضرات اگر کسی کی یہ پریشانی ہے یہ کمزوری ہے ان ساری پریشانیوں کو اپنے بچانے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں اور جو صحیح کام کرنے کا ہے وہ کیا ہے وہ روزہ رکھنا ہے 9 اور 10 محرم کا. کل کمیشن کے دن 9 تاریخ ہوگی اور اس کے بعد اتوار کی 10 تاریخ ہوگی. یہ روزہ رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح بات ہے اس کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہاں بابا الحمد للہ.